अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलाक़द जीनाहुम, और अलबत्ता तहकीक जेनाहुम, हम लाए उनके पास, भी किताबिन, ऐसी किताब, फस्सलनाहु, हमने तफसील से बयान किया था उसको, अला इल्मिन, इल्म पर। जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि वो लोग जो अल्लाह ताला की आयत का इनकार करते हैं, अल्लाह की आयत से तकब्बर करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जहन्नम में दाखिल करेंगे। तो अब अल्लाह ताला उन्हीं जहन्नमियों के बारे में बयान कर रहे हैं कि हमने उनको ऐसी किताब दी थी जो हर चीज़ को तफसील से बयान करने वाली है, यानी कुरान पाक। लेकिन ये इन लोगों की बदकिस्मती कि उन्होंने इस किताब से फ़ायदा ना उठाया, यानी इस किताब पर ईमान ना लाए, इस किताब को समझकर ना पढ़ा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फस्सलनाहु, हमने तफसील से बयान किया था उस किताब को, अला इल्मिन, इल्म पर, हुदन, जो कि हदायत है, व रहमतन, और रहमत है, लिकौमिन, उन लोगों के लिए, युमिनूना, जो ईमान लाते हैं। यानी ये कुरान पाक उन लोगों के लिए ही बाइस रहमत है जो इस किताब पर ईमान रखते हैं, इस किताब को तफसील के साथ और समझ कर पढ़ते हैं। हल यंजुरूना, नहीं वो इंतज़ार करते, इल्ला, मगर, तवीलहू, इसकी तवील का, इसके अंजाम का, यानी क़यामत का। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इस किताब में, इस कुरान पाक में जन्नत, दोज़ख, मलाइका, हर चीज़ का जिक्र वजाहत से कर दिया। क्या फिर भी ये ईमान नहीं लाते? तो क्या ये इसके अंजाम का इंतज़ार कर रहे हैं, यानी क़यामत का इंतज़ार कर रहे हैं? यौमा, वो दिन के याति आएगी, तवीलुहु, इसकी तवील, यानी वो दिन कि जब इनका अंजाम सामने आएगा, क़यामत आएगी। यक़ूलुल्लज़ीना, यक़ूलु, फिर कहेंगे, अल्लज़ीना, वो लोग, नसूहु, जो भूल गए थे इसको, मिन क़ब्लु, इससे पहले, यानी फिर वो लोग कहेंगे जो क़यामत को भूल चुके थे, जो मरने को भूल चुके थे। का तहकीक जाअत, आए, रसूलु, रसूल, रब्बिना, हमारे रब के, बिल हक़, की हक़ के साथ, यानी फिर वो इकरार करेंगे अपने गुनहगार होने का। फिर वो इकरार करेंगे कि अल्लाह ताला ने हमारे पास रसूल बरहक भेजे थे, लेकिन हम ही लोग ईमान ना लाए। फ़हल लना, फ़हल, पस क्या है, लना, हमारे लिए, मिन शुफ़ाआ, कोई सिफारिश करने वाला, फ़यशफ़अउ लना, फ़यशफ़अउ, पस वो सिफारिश करे, लना, हमारे लिए, यानी फिर वो अफसोस करेंगे अपनी हरकतों पर, फिर वो अफसोस करेंगे अपने अमाल पर। फिर वो कहेंगे कि कहाँ हैं हमारे सिफारशी, जिनको हम दुनिया में ये समझते थे कि वो अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश करेंगे, जिनको वो मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते थे। यानी फिर वो ढूंढेंगे कि कहाँ गए हमारे सिफारशी कि वो हमारे लिए सिफारिश करें। और या फिर नुरद्दू, हम लुटा दिए जाए, यानी या फिर वो ख्वाहिश करेंगे कि हम दोबारा दुनिया की तरफ लौटा दिया जाए। फ़नामल, पस हम अमल करें, गैर अल्लाज़ी, अलावा उन अमाल के, कुन्ना, जो थे हम नामलू करते, यानी फिर वो कहेंगे कि अल्लाह ताला हमें दुनिया की तरफ दोबारा भेज दे ताकि हम नेकियां करें, यानी उन अमाल के अलावा हम अमल करें जो हम पहले करते थे। लेकिन उस वक़्त का पछतावा, उस वक़्त की नदामत इंसान के किसी काम नहीं आएगी, यानी उस वक़्त दुनिया में दोबारा लौटना नामुमकिन है। का तहकीक खासिरू, उन्होंने नुकसान उठाया, अनफुसहुम, अपने ही नफ्सों पर, यानी उन्होंने अपने आप को ही नुकसान में डाला। वज़ल्ला, और गुम हो जाएंगे, अनहुम, उनसे, मकान, जो थे वो यफ्तारून, झूठ बांधते, यानी दुनिया में वो सारी बातें जो करते थे, यानी दुनिया में अल्लाह के अलावा दूसरों को मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते थे, वो सारे सिफारशी उनसे गुम हो जाएंगे। इन्ना रब्बाकुमुल्लाहु, इन्ना, बेशक, रब्बाकुमुल्लाहु, रब तुम्हारा अल्लाह है, अल्लाज़ी, वो ज़ात पाक, खलक़स समावाती, हालांकि पैदा किया, असमावाती, आसमानों को, वलर्ज़ा, और ज़मीन को, फ़ी सित्तती अय्यामिन, 6 दिनों में। ये 6 दिन जो है ये अतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात और जुमा है, यानी सिलसिला तख्लीक अतवार से शुरू होकर जुमे तक जारी रहा।
پھر ہفتے والا دن مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارا رب تو اللہ ہے، اللہ وہ ذات پاک ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں بنایا۔ ثم استویٰ، پھر قائم ہوا، علی العرش، عرش پر۔ استوا کا معنی ہے قائم ہونا۔ سلف نے بغیر کسی شک و تشبیہ کے یہی معنی مراد لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر قائم ہے، لیکن کس حال میں، کس کیفیت میں، اس بارے میں ہمیں علم نہیں، اور نہ ہی ہم کسی کے ساتھ اس کو تشبیہ دے سکتے ہیں۔ جس طرح کہ نعیم بن حماد کا قول ہے کہ جو اللہ کو کسی کے ساتھ تشبیہ دے، یعنی تخلیق میں کسی کے ساتھ تشبیہ دے، اس نے کفر کیا، اور جس نے اللہ کی بیان کردہ کسی بات کا انکار کیا، اس نے بھی کفر کیا۔ تو اللہ کے بارے میں جو بھی اقوال نص سے ثابت ہیں، ہمیں بغیر کسی شک و تشبیہ کے، بغیر کسی تعویل کے اس پر ایمان لانا چاہیے، یعنی یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس پر ایمان لائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یغشی اللیلہ، ڈانپتی ہے رات، النہارا، دن کو، یطلبہ، آتی ہے اس کے پاس، آتی ہے اس کے بعد، حثیثاً، جلدی سے، یعنی رات جو ہے وہ جلدی سے دن کو آ لیتی ہے۔ حثیثاً کا معنی ہے جلدی سے آنا، یعنی جلد ہی جب دن ختم ہوتا ہے جلد ہی رات آ جاتی ہے، جب رات ختم ہوتی ہے تو جلدی سے دن آ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والشمس، سورج، والقمر، اور چاند، والنجوم، اور ستارے، مسخرات، مسخر ہیں، یعنی پابند ہیں، بامرہ، اللہ کے حکم سے۔ الا خبردار، لاہ الخلق، اسی کے لیے تخلیق ہے، یعنی اللہ ہی کی ذات ہے جو ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے والی ہے۔ والامر، اور اسی کے لیے حکم ہے، یعنی ہر چیز اللہ کی حکمت میں ہے، اللہ کی حکمت سے ہے، کوئی بھی چیز اللہ کے اندازے سے باہر نہیں۔ تبارک اللہ، بابرکت ہے اللہ تعالیٰ، رب العالمین، جو کہ رب ہے تمام جہانوں کا، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی ہی برکت والی ہے، بڑی ہی بابرکت ہے، جو کہ ان تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ہے۔ ادعو، پکارو، ربکم، اپنے رب کو، تضرعاً، عاجزی کرتے ہوئے، وخفیۃً، اور چپکے چپکے۔ انہ، بے شک وہ اللہ تعالیٰ، لا یحب المعتدین، نہیں پسند کرتا زیادتی کرنے والوں کو۔ ولا تفسدوا، اور نہ تم فساد کرو، فی الارض، زمین میں، بعد اصلاحہا، بعد اس میں اصلاح کرنے کے، وادعوہ، اور پکارو اس اللہ کو، خوف رکھتے ہوئے، وطمعاً، اور امید رکھتے ہوئے، انہ، بے شک، رحمت اللہ، اللہ کی رحمت، قریب ہے، من المحسنین، احسان کرنے والوں کے۔ اب ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے 4 چیزوں کی تلقین کی ہے۔ پہلی تو اللہ تعالیٰ سے آزاری اور چپکے چپکے سے مانگو، جس طرح کہ حدیث میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے نفس کے ساتھ نرمی کرو، یعنی آواز کو پست رکھو، کیونکہ تم جس سے مانگ رہے ہو نہ تو وہ بہرا ہے اور نہ ہی غائب، یعنی وہ ہر کسی کی باتوں کو سننے والا ہے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا یحب المعتدین، نہیں پسند کرتا اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو، یعنی اپنی دعا میں زیادتی نہ کرو، بیجا شرطیں نہ لگاؤ۔ جس طرح کہ عبداللہ بن مغفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو دعا کرتے ہوئے سنا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا تھا کہ اللہ جی، مجھے جنت کے دائیں طرف محل، سفید محل عطا کرنا جس میں داخل ہو جاؤں۔ جب عبداللہ بن مغفل نے سنا تو اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح مانگو کہ جنت کا سوال کرو اور جہنم سے پناہ مانگو، کیونکہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا کہ جلد ہی میری امت میں ایسے لوگ ہوں گے جو دعا میں اور طہارت میں زیادتی کریں گے، اس لیے تم اللہ سے اسی طرح مانگو کہ جنت کا سوال کرو اور جہنم سے پناہ مانگو۔ دوسرا فرمایا تیسرے نمبر پر فرمایا ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحہا، یعنی زمین میں فساد برپا نہ کرو، یعنی زمین میں فساد پھیلانے کی کوشش نہ کرو، یعنی فساد میں حصہ نہ لو۔ پھر فرمایا وادعوہ خوفاً وطمعاً، یعنی پکارو اس اللہ کو عذاب سے ڈرتے ہوئے اور رحمت کی امید رکھتے ہوئے، یعنی یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھو، یعنی اللہ سے ڈرتے رہو
اللہ کے عذاب سے، اللہ کے خوف سے، اور اللہ کی رحمت کی امید رکھو۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ قریب ہے احسان کرنے والوں کے۔ بے شک جو نیک لوگ ہیں وہ اسی طرح دعا مانگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔